عشق اب عبداللہ کا ہونا دل میں، یہ کس بات کی دلیل ہے؟ اذا اراد اللہ بعبد خیرا، کہ خدا نے آپ کے ساتھ خیر کا ارادہ کر لیا ہے. اگر خیر کا ارادہ نہ کیا ہوتا تو اس بچے نے نہ بلایا ہوتا. پہلی بات تو یہ. دوسرا، حدیث ایک عجیب ہے، ان لقتل الحسین حرارتا فی قلوب المؤمنین لا تبرد ابدا. اللہ نے حسین کے قتل میں مومنوں کے دلوں میں وہ گرمی رکھی ہے جو کبھی ٹھنڈی نہیں ہوگی. اس میں بھی دو باتیں قابل غور ہیں، ایک قتل حسین کی حرارت اور ایک فی قلوب المؤمنین، مومنین کے دلوں میں. ویسے آپ دیکھیے تو امام حسین علیہ السلام کی ثنا اور تعریف، وہ دنیا میں شاید کوئی بھی مذہب یا مسلک ایسا نہ بتاؤ کہ جس کے کسی نہ کسی نمائندے نے امام حسین علیہ السلام کو خراج عقیدت نہ پیش کیا ہو، چاہے وہ شیعہ ہو غیر شیعہ ہو، وہ مسلمان ہو غیر مسلمان ہو، سکھ ہو ہندو ہو عیسائی ہو، شاید ہی کوئی مذہب ایسا رہ گیا ہو کہ جس کے کسی نہ کسی بڑے نمائندے نے اب عبداللہ حسین علیہ السلام کو خراج تحسین نہ پیش کیا ہو. لیکن یہ کیا حضور کہنا چاہ رہے ہیں کہ اللہ نے ایک خاص قسم کی حرارت ہے فی قلوب المؤمنین، جو مومنوں کے دلوں میں رکھی ہے. تو وہ بھی تو امام سے متاثر ہو کر، انسپائر ہو کر امام کے فضائل پڑھتے ہیں نا. جارج جرداق نے پوری کتاب لکھی، صوت العدالت الانسانیہ، دا وائس آف ہیومن جسٹس کے نام سے، لبنیز کرسچن رائٹر ہے. انہوں نے لکھا کہ لو کان الحسین لنا، اگر حسین ہم میں سے ہوتے، لجعلنا له فی کل بلد منبرا. امام حسین کی مجلس میں آنے والے غور کریں کتنی اہم بات ہے یہ، کتنا اہم انسٹیٹیوشن ہے یہ. وہ کرسچن رائٹر لکھ رہا ہے کہ اگر حسین ہم میں سے ہوتے، لجعلنا له فی کل بلد منبرا، تو دنیا میں ہم کوئی شہر ایسا چھوڑتے ہی نہیں جس میں حسین ابن علی کے لیے منبر نہ سجاتے. دنیا کے ہر شہر میں حسین کے لیے منبر لگاتے. وَلَنَدْعُ النَّاسَ إِلَى دِينِ الْمَسِيحِيَّةِ بِاسْمِ الْحُسَيْنِ، اور پھر ہم عیسائیت کی طرف لوگوں کو حضرت عیسیٰ کے نام سے نہیں بلکہ حسین کے نام سے بلاتے ہیں. کتنی بڑی بات ہے. ایک مل کے صلوات بھیجتے ہیں محمد.